अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त बात हो रही है, मुख्तलिफ जो मीडिया पर ख़बरें चल रही हैं कि क्या हुआ आखिरी 2 घंटों में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। एक तो पूरी जो इस वक्त जो ख़बरें मीडिया ने छापी कि हेलीकॉप्टर आया, 2 बंदे उतरे, तासुर ये दिया कि जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI वहाँ पर आए और उन्होंने ज़बरदस्ती टेक ओवर किया सब कुछ। ये स्टोरी इंटरनेशनल मीडिया ने छापी है। इसकी हकीकत क्या है, कौन आया था, कोई आया था या नहीं आया था, वो मैं आपको बताऊंगा अभी अपने इस वीलॉग में। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म साहब जब बनी गाला से निकले तो किन से उनकी मुलाकात हुई, क्या वो कह के गए और आज वज़ीर-ए-आज़म का क्या प्रोग्राम है। क्योंकि आज रात को वज़ीर-ए-आज़म, साबिक वज़ीर-ए-आज़म मैं ये कहूँगा कि ये उन्होंने ऐलान किया था, उन्होंने कहा था अपने वर्कर से कि वो सारे बाहर निकले और जहाँ पर भी हों एहतजाज करें कि ये जो बैनुल-अक़वामी साजिश है इसको पाकिस्तानी नहीं मानेंगे। तो वज़ीर-ए-आज़म, मुझे मेरे ज़राए ने अभी ये कन्फर्म किया है कि इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म एहतजाज में शरीक होंगे। आज वो निकलेंगे बनी गाला से, क्योंकि अब वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं है, अब वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है और एक प्राइवेट पर्सन है। लेकिन उन्होंने अपने साथियों से जो गुफ्तगू की कि वो आने वाले दिनों में क्या कहना चाहेंगे, किस इशू पर बात करेंगे, ये मैं आपके साथ उनकी गुफ्तगू को अभी शेयर करूंगा। सबसे पहले ये बात तो इंटरनेशनल मीडिया, उसमें BBC और दूसरे शामिल हैं, वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये सब कुछ वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बैठकर सब कुछ करवाया गया, ज़बरदस्ती करवाया गया। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं, कुछ मीडिया आउटलेट्स यानी सोशल मीडिया की, वो ये कह रही हैं कि शायद वहाँ पर कुछ नाजेबा हरकत भी हुई वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ। और जो अपनी हर शख्स अपनी बोल रहा है इस वक्त और एक अजीब तूफ़ान है इन्फॉर्मेशन का। मैंने उन लोगों से बात की जो वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ थे, जो जिस वक्त वज़ीर-ए-आज़म बनी गाला से निकले उनके साथ थे, वो आखिरी 2 घंटे जिन्होंने वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ गुजारे। तो एक बात तो ये तय है कि ये जो कुछ भी हुआ आप सबको पता है कि अगर ताकत के जो मरकज़ हैं वो ना चाहें तो रात को सुप्रीम कोर्ट 12 बजे उसके दरवाजे नहीं खोले जाते, बल्कि रिपोर्टेडली एक ड्राफ्ट के ये फैसला आ सकता है वो भी नहीं भेजा जा सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरवाजे भी रात को किसी आम आदमी के लिए नहीं खुलते। तो ये बात तो अपनी जगह पर तय है कि इसके पीछे ताकत के हमारे जो मराकज़ हैं वो सारे के सारे ये तय कर बैठे थे कि इमरान खान को अब जाना है। इमरान खान ने बिल्कुल किसी तरह से भी, मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी कहा कि इमरान खान बिल्कुल काम थे, बिल्कुल मुतमईन थे। और जिन लोगों ने उनसे बात की, मेरे एक बहुत ही करीबी साथी हैं, सहाफ़ी हैं, वो मौजूद थे वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ। लेकिन क्योंकि मुझे उन्होंने इजाज़त नहीं दी कि मैं उनका नाम डिस्क्लोज़ करूं, लेकिन जो गुफ्तगू उन्होंने की वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म साहब से ये पूछा गया वहाँ पर कि ये आपको पता है कि सब आपके ख़िलाफ़ है, तो उन्होंने कहा कि मैं सब कुछ जानता हूँ, मुझे सब कुछ पता है और जो वो करना चाह रहे हैं वो करें, जो मैंने करना है वो मैं करूँगा। और वज़ीर-ए-आज़म साहब से पूछा कि अब आपके पास चॉइस क्या है, क्योंकि जिस वक्त ये सारी चीज़ उन्हें बाकायदा ये कम्युनिकेट कर दिया गया था कि फ़ैसला ये आने वाला है 12 बजे के बाद और उसके बाद अमल दरामद होगा। आपका एक साथी जो अमल दरामद से इनकार करेगा वो कंटेम्प्ट उस पर लगेगी, दूसरा इंतज़ार करेगा उस पर कंटेम्प्ट लगेगी, तीसरा इनकार करेगा उस पर कंटेम्प्ट लगेगी। और अगर सारे के सारे भी इतराज़ करते रहें तो रात में 2 घंटे लगे, 3 घंटे लगे, सब पर वो कंटेम्प्ट लगेगी और फिर उसके साथ साथ आर्टिकल 6 भी लगाया जाएगा। तो जो इंतहाई करीबी रुफ़का थे उन्होंने कहा कि आपने जंग जहां तक लड़नी थी लड़ ली है, अब हमें ये ऐसा बंदोबस्त करना चाहिए कि ये सियासत हम आवाम के लिए कर रहे हैं, अपना मुकदमा हम आवाम के पास लेके जाएं और फिर कोशिश करें कि हमें 2/3 मेजॉरिटी मिले या हम इलेक्शन दोबारा हो तो उसके नतीजे में वापस आ सकें। ये और भी बहुत सारे हरबे होंगे नाहल करने के, लेकिन कंटेम्प्ट लगा के और फिर आर्टिकल 6 लगा के तो वो आपको सियासत के सफ़े से मुकम्मल तौर पर हटाने की कोशिश करेंगे। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, असद कैसर साहब जिन्होंने
اپنی ایک انتہائی یہ مظاہرہ کیا کہ وہ بہت ایک غیرت مند پٹھان ہے اور عمران کے ساتھ ہے اور آگے بھی عمران کے ساتھ رہے گا، اور تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں ان کے دل نہیں توڑے اسد کیسر نے، تو انہوں نے پھر یہ فیصلہ لیا کہ بالکل ہم اس طرح سے کریں گے۔ اب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہیلی کاپٹر سے کوئی آیا یا نہیں آیا یہ ارریلیونٹ ہو گیا۔ اصل بات یہ ہے، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ طاقت کے جو مراکز ہیں وہ یہ طے کر چکے تھے اور یہ اطلاعات آ چکی تھیں، لیکن خوف کا یہ عالم تھا، ان کے دلوں میں غلط فہمی کوئی اس طرح سے ڈال دی گئی تھی کہ وزیر اعظم بالکل تلے ہوئے ہیں اور وہ کوئی انتہائی قدم اٹھا دیں گے، وہ کوئی ڈی نوٹیفائی کسی کو کر دیں گے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن بھی دائر کروا دی گئی۔ لیکن یہ ان کا ایک اپنا فیئر تھا۔ وزیر اعظم کے قریبی ساتھی کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا کوئی اس طرح کا ارادہ نہ تھا، نہ کبھی انہوں نے اس بات پہ سوچا۔ یہ بات کہ ان کے ساتھ کوئی نازیبا حرکات ہوئیں، کہ وہاں پر کسی کو کوئی تھپڑ وغیرہ مارے گئے، بالکل بے بنیاد ہے، بالکل غلط ہے، اس لیے کہ عمران خان کنڈکٹڈ ود گریس، ود ڈگنیٹی، اینڈ ہی نیور لاسٹ ہز ٹیمپر۔ غصے میں وہ بے قابو نہیں ہوئے، کسی سے کوئی بات نہیں کی، تمام لوگوں سے ملے، سٹاف سے ملے، کابینہ سے ملے، اور انہوں نے جب وہ صحافیوں سے بات کی تو وہ تقریباً 1 گھنٹے کی کنورسیشن تھی، اس میں انہوں نے 3 دفعہ چائے پی۔ he was very and he was laughing and he was smiling، اور جو ان سے ملنے والے لوگ تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم پریشان تھے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، اور وزیر اعظم کو بالکل کسی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہے، کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اب وزیر اعظم آج رات آئیں گے اور اسلام آباد میں آئیں گے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا، اپنے دوستوں سے یہ کہا، آج کور کمیٹی کا بھی اجلاس ہے، اس میں بھی یہی فیصلہ ہونا ہے کہ ہم لوگوں کے پاس واپس جائیں گے۔ اب توقع، اب بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم بولیں گے، اپنے اداروں کے خلاف بولیں گے اور سب کو یہ کریں گے۔ انہوں نے یہ بات کہی رات کہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، سوشل میڈیا پر ہر طرح کی انفارمیشن موجود ہے، اور جس طریقے سے واقعات ہوئے، پاکستان کے لوگ بڑے ذہین ہیں، ان کو سب پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے جو کام کرنا تھا، جو بات کرنی تھی، وہ میں نے کر لی۔ میں اپنے اداروں کے خلاف زبان نہیں کھولوں گا، میں عوام کے پاس جاؤں گا، کیونکہ میں ریفارمز پر بلیو کرتا ہوں، میں ایکشن پہ بلیو کرتا ہوں۔ میں پاکستان کے عوام کے پاس جاؤں گا، اور ہم انشاءاللہ، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم پاکستان کے عوام مجھے 2/3 اکثریت دے کے واپس بھیجیں گے۔ یہ بھی فیصلہ کر لیا عمران نے کہ کسی فصلی بٹیرے کو، کسی الیکٹیبل کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا، کسی کو ٹکٹ نہیں دینا۔ یہ بھی فیصلہ کر لیا خان نے کہ جو منحرفین تھے، کیونکہ منحرفین کا رول بہت اہم تھا، منحرفین کو دکھایا آصف علی زرداری صاحب نے، ان کو یعنی جو اتحادی تھے ایم کیو ایم کو بلایا اور 14-15 ایم این ایز جو منحرفین تھے ان سے ملاقات کرائی، باپ والوں سے ملاقات کروائی، اور یہ کہا کہ دیکھو یہ لوگ ہمارے ساتھ آ چکے ہیں، تم ان کو چھوڑ دو۔ اور ان کی سازش ہی یہ تھی کہ جو منحرفین ہیں، یہ جو لوٹے ہیں، یہ دکھاؤ، اور اس کے بعد ان کو اپنے ساتھ ملا کے پھر لوٹوں کا ووٹ بھلے آپ استعمال نہ کریں۔ تو لوٹے اگر لوٹے نہ بنتے، لوٹے اگر آ کے وہ اپنا منہ نہ کھولتے، تو پھر شاید اتحادی بھی عمران خان صاحب کا ساتھ نہ چھوڑتے۔ تو یہ ایک پلاننگ، گرینڈ پلاننگ تھی، جس کے پیچھے وہ سپر طاقت جس نے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے سارے پیسے دیے، پاکستان کے طاقتور لوگوں نے اپنا حصہ ڈالا۔ رات کو 12 بجے عدالتوں کے دروازے کھول دیے گئے۔ ایسا لگ رہا تھا، ایسا لگ نہیں رہا تھا، ایسا تھا کہ اکیلا خان ایک طرف، سارا پاکستان، اس کی ساری طاقت ایک طرف۔ اب پی ٹی آئی کے ورکرز کے لیے کوئی سموتھ سیلنگ نہیں ہوگی، ابھی کام شروع کر دیا جائے گا۔ وہ جو سوشل میڈیا کو ہینڈل کرنے والے ڈاکٹر ارسلان خالد، ان کے گھر پہ چھاپا مارا ایف آئی اے نے، حالانکہ پی کا آرڈیننس ختم ہو چکا اور اطہر مین اللہ صاحب یہ کہہ چکے، لیکن میں آپ کو دلاتا ہوں، میں کبھی ارسلان خالد صاحب سے نہیں ملا، لیکن مجھے یہ یقین ہے کہ ان کو کسی عدالت سے کبھی بھی ان کی یہ جو ان کے ساتھ جو ہوا، ایف آئی اے نے جو کیا، ان کی داد رسی نہیں ہوگی، ان کو ریلیف نہیں ملے گا۔ تو مشکل وقت ہے، خان تیار ہے، اور آج وہ اسلام آباد میں آئے گا، لوگوں سے ملے گا، اپنا احتجاج شروع کرے گا۔ ہفتے میں کم از کم 1 یا 2 دفعہ ہی ول ہٹ دا روڈ، وہ لوگوں کے ساتھ آئے گا، اور جو ایک اویئرنیس کیمپین ہے اس کے حوالے سے بات کرے گا۔
کوئی احتجاجی تحریک شروع کرنے والی بات نہیں ہے، کوئی جیل بھرو والی بات نہیں ہے، کوئی دھرنے والی بات نہیں ہے، لیکن لوگوں کو آگاہی دینے کے لیے کہ وطن عزیز کو اس وقت چیلنجز ہیں کیا اور آپ کو فیصلہ کرنا کیا ہے، اس حوالے سے عمران بھرپور مہم چلانے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ کسی نے رات کہا کہ سیکیورٹی کے بڑے مسئلے ہوں گے، تو خان نے کہا کہ یہ زندگی اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اور جو میرے مولا نے مجھ پر فرض کیا ہے وہ میں کرتا رہوں گا، اور جو میرا مقدر ہے اس کو میں روک نہیں سکتا سوائے اس کے کہ میں اللہ سے اپنی اور اپنی قوم کی بہتری کی دعا کروں۔ تو جیسے جیسے انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔